सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ है ना जी। ईरान की क़यादत को जिस तरह कत्ल किया गया और आप सबको इल्म में है, इसराइल अमेरिका ने सब कुछ किया, लेकिन नॉर्थ कोरिया का आइन तब्दील कर दिया गया और उन्होंने एक ऐसी चीज़ उसके अंदर डाली है। हमारे साथ जिस तरह भी बताया कि सर अब्दुल कय्यूम साहब है। सर ये बताइए थोड़ा सा कि नॉर्थ कोरिया ने इतना बड़ा आइन में कदम उठा लिया। ये देखिए मुबारक साहब, असल बात ये होती है कि कौमें जो हैं वो अपने आप को किस तरह दुनिया के सामने इज्जत के तौर पर दिखवाना चाहती है। नॉर्थ कोरिया छोटा मुल्क है, उसके पास अगर एटम बम ना होते, उसके जो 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 अभी उनका लीडर है उसने कई दफा बोला अगर हमारे पास लीडर ना होते, एटम बम ना होते, तो ये अमेरिका कब का हमें खा गया होता। तो एटमी एटमी मिसाइल या एटम बम्स उनका होना उस मुल्क की कहते हैं कि जिंदगी है। लेकिन ये जो अभी आपने जैसे कहा ये बिल्कुल सही बात है। जैसे ईरान के आप देखें कि ये ट्रम्प जो है और इसराइल ने कितने बयान चेंज किए और क्या क्या किया, जब देखा कि कुछ भी नहीं हुआ, आज तक कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि लेटेस्ट ये है कि रात को उन्होंने F-35 एक और मार दिया उधर स्टेट ऑफ हॉर्मुज के ऊपर ईरान ने, जो जो उनके पेट में दर्द पड़ा हुआ है। इसके बाद में बात करेंगे तो ये उनका आइन में चेंज होना, चेंज करवाना कि अगर उनके लीडर को मरवाया गया, लगी बात है चाइनीज रशियन तो नहीं मरवाएंगे, तो फिर हम एटमी हमला कर देंगे। ये बिल्कुल उन्होंने अपने मुल्क की वो क्या कहते हैं जिंदगी के लिए और इज्जत के लिए उन्होंने सब कुछ किया है। सर ये बताइए पर किस पे एटमी हमला कर दिया? उनको ये तो पता ही होगा कि यही दो मुल्क हैं जो हमारे लिए नुकसान का बायस बन सकते हैं। तो ज़ाहिर है लोग पूछ रहे हैं कि किस पे करे, तो इनमें से किसी के ऊपर करेंगे ना वो। आप देखें कि अमेरिका उनका जो नॉर्थ कोरिया है उसका जो बड़ा दुश्मन है वो सिर्फ अमेरिका है, और अमेरिका मेरे ख्याल में कभी भी नहीं करेगा कि वो ये जो ट्रम्प है, अभी आप देखें इतनी जंग इधर उधर हुई लेकिन उसने नॉर्थ कोरिया का नाम नहीं लिया। और पहले भी इसकी टर्म में ये वहां विजिट भी इससे दो इसकी मुलाकातें भी इसने नॉर्थ कोरिया के लीडर से की, और इसको पप्पू कह रहा था, ये कहता है छोटा पप्पू। तो वो लेकिन नॉर्थ कोरिया को पता है कि साउथ कोरिया तो कभी भी हमला नहीं कर पाएगा, वो तो है ही उसकी एरिया में है। अगर वो जरूरत करेगा तो इसको तहस नहस कर देगा नॉर्थ कोरिया। उधर चाइना बैठा है, ऊपर रशियन की बॉर्डर है उनके साथ। सिर्फ अमेरिका ही है मेरे ख्याल में जो जिसका उसको डर है। सर ईरान दोबारा समंदर में झड़पें हुई हैं, ईरान ने काफी अच्छे तरीके से जवाब दिए हैं, मगर अमेरिका अभी तक ये कह सकते हैं तसल्ली नहीं हो रही अमेरिका की किसी मामले में। कितनी देर तक लगेगी और तसल्ली करवाते करवाते? ये मुबारक साहब आपकी बात ये सच्ची हुई है कि ये जंग इतनी जल्दी खत्म नहीं होने वाली, क्योंकि अमेरिका की कोई डिमांड ईरान नहीं मान रहा। अभी जितना नुकसान ईरान को हुआ है, उनकी क़यादत मार दी गई, जनरल मार दिए गए, साइंसदान मार दिए गए, पब्लिक के बिल्डिंगें तबाह हुई, बच्चियों को मारा गया, क्या क्या नहीं हुआ जो अमेरिका और इसराइल ने नहीं किया। तो वो एक ऐसा जख्म होता है जो इतना जल्दी तो नहीं खत्म हो जाएगा। बेशक ऊपर से बातचीत हो रही है, और ये भी बात याद रखें मुबारक साहब, ये पाकिस्तान के जो चापलूस गैंगस्टर जो हैं, गैंगस्टर, एक आप देखें बरतानिया की पार्लियामेंट के लोग कहते हैं कि ट्रम्प जो है ये हमारी आपकी आवाज नहीं है, ये बरतानिया के जो पार्लियामेंट के मेंबर थे उन्होंने बोला इंटरनेशनल गैंगस्टर, ट्रम्प को बोला है। अभी पाकिस्तान में जो गैंगस्टर हैं ट्रम्प ने उनको चुना। ये बड़ी यानी आप देखें ना, एक बंदे को इंटरनेशनल गैंगस्टर कह रहे हैं बड़े बड़े मुल्क, और उसको पाकिस्तान के अंदर जिन्हें जो गैंगस्टर है असल जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा, मार कुटाई, कत्ल गारत करवा रहे उनसे जाके। अच्छा, ये वो कहते जी हमारी वजह से 47 ईयर्स के बाद पाकिस्तानी कह रहा है या इनके चापलूस कह रहे हैं हमने अमेरिका और ईरान को इकट्ठा किया, जबकि आपको पता है अमेरिका और ईरान की ये बातें कई अरसे से चल रही। यूनाइटेड नेशन करवा रहा था, ये स्विट्जरलैंड में बातें हुई, ये इसके बाद सर रिजल्ट तो कोई निकल जाने ना, बातें करवाई, ये कतर ने बातें करवाई, ये यूएई ने बातें करवाई, ये कई अरसे से मुआहदे भी हुए, खत्म हुए। तो इनकी ये जो चापलूसी है कि हमारी वजह से तुम तो दुनिया के करप्ट तरीन लोग हो, गैंगस्टर हो, तो तुमने किधर इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया जो तो अभी तो टर्रे मार रहे हो, तो मुआहदा तो हो नहीं रहा। ईरान अपनी बातों के ऊपर डटा हुआ है, और कल आप देखें कि
اسٹیٹ آف ہرموز میں F-35 ایران نے گرا دیا, جو ایک اور بہت بڑا دھچکا لگا امریکہ کو. نمبر 1. نمبر 2, وقت صاحب, یہ امریکہ کا جو بڑے بڑے اینالسٹ ہیں وہ سارے امریکہ کے ہیں, اور انہوں نے بولا کہ ایکچولی جو اسرائیل کو نقصان ہوا ہے وہ اس کا ڈوم ڈے تھا, یعنی ختم, قیامت آ گئی. انہوں نے کہا کہ اتنے میزائل ایرانیوں نے مارے ہیں ان کے اوپر کہ ان کی ایئر فورس ختم کر دی گئی, اور آرمی کے اور یہ سائنسدان جہاں تجربے کرتے ہیں, ریسرچ لیبارٹری تباہ ہوئی, یہ سب ایران نے کیا. اور ایران کوئی سپر طاقت پہ نہیں تھی, اور ایران کو یہ ایک نئی خبر ہے کہ ایران کو نارتھ کوریا نے تقریباً 150 انٹر کنٹیننٹل میزائل بھیجے ہیں. 150 کے لگ بھگ یہ جو سرمت ہے رشین میزائل جو 2-3 صرف یوکرین کے اوپر گرائے گئے تھے, وہ توبہ کر رہے تھے, وہ انہوں نے اس کو دے دیے ہیں. اور ایران ابھی اتنا سٹرانگ ہے کہ وزیر دفاع رشین نے اپنے منہ سے بولا کہ ایران نے آج تک کوئی خطرناک میزائل استعمال نہیں کیا. مطلب ان کو پتا ہے جو حملے دیے ہیں یہ نارتھ کورین دیے, یہ چائنیز دے رہے ہیں, اندر سے ایک بھی استعمال نہیں ہوا. اور یہ امریکہ کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے, اور ایرانی کبھی تو نہیں مانے گا. وقت سے ہم نے پہلے ایک بات کی ہے, ایران پاکستانی کیا چیز ہے, پاکستان تو بکنے والے لوگ ہیں, یہ تو بکے. اچھا سر, پاکستان کی ذرا بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں کل جشن منایا گیا اور یہ بڑکیں لگائی گئی کہ یہ کہ خود کے قطرے کا حساب لے گئے. لوگ جو پاکستان میں لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے, بے گناہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, ان کا کس نے حساب لینا؟ آپ دیکھیں کہ یہ جو پاکستانی ہیں یہ ٹر ماسٹر ہے, دنیا میں ٹر مارنے کے ماسٹر ہے. یہ پہلے دن سے آج تک ٹرے مار رہے ہیں. اگر تمہارے اندر اتنی جرت ہے تو تم آزاد کشمیر کیوں نہیں آزاد کراتے بھائی؟ کرا کے دکھا نا. تو فیلڈ مارشل تو بن گیا جعلی گورنمنٹ سے, جعلی پارلیمنٹ سے, جعلی وہ وہاں پہ قانون بنوا کے تو فیلڈ مارشل بن گیا. 5 سال کے لیے چیف آف ڈیفینس سروسز کے بن گیا. تو کشمیر آکوپائڈ کشمیر آزاد کرا کے دکھا نا, پھر تاکہ دنیا کو پتہ لگے کہ تو بڑا لائق آدمی ہے, تیری فوج بڑی, ایٹم بم اور میزائل ہے تمہارے پاس, کر کے دکھا. 2 جہاز گرا دیے, کہیں ادھر انڈیا میں گر گئے. وہ ان کی نالائکی تھی. اگر مودی جو تھا اپنے چیف آف ایئر اسٹاف کو اٹھا کے باہر نہ پھینکتا, وہ سکھ تھا, اٹھا کے باہر پھینکتا, اس نے نہیں پھینکا. تو وہی ٹرے مارتے جا رہے ہیں, کروڑوں خربوں روپے کھا گئے, فیسٹ منا رہے ہیں, جشن منا رہے ہیں. اور ٹوٹس جو انہوں نے رکھے ہوئے ہیں, پالے ہوئے ٹی وی کے اوپر آگے پیچھے ان کے تھرو بکواس کروا رہے ہیں. تو یہ ایک آدھ کوئی لندن میں بھی بیٹھا ہے, وہ بھی بکواس کر رہا ہے. تو مبارک صاحب, قومیں کبھی ایسے ترقی نہیں کرتی. یہ پاکستان ترقی تو ہم نے کرنی نہیں, اسی وجہ سے ترقی نہیں کر پایا. نہیں تو ترقی کر کے کرنا کیا ہم نے؟ ہاں یہ تو ہے, ہاں ترقی کر کے ہم نے کیا کرنا؟ ہم تو کرپشن کے ماسٹر ہیں, گینگسٹر ہیں. ہم نے تو کھانا ہے, اور کھا کے چائنیز نے جو ایک پریڈکشن کی, اس کا کل بھی بڑے بڑے چینل کے اوپر آیا, اس نے بولا پاکستان 7ویں نمبر پہ ہے, یہ کرپشن کی وجہ سے ختم ہو جائے گا. یہ اس کے پاس 1 روپیہ نہیں اپنا جیب کے اندر, اور سب لیڈر کرپٹ, ججز کرپٹ, جنرلز کرپٹ, سیاستدان کرپٹ, بیوروکریٹس کرپٹ. تو انہوں نے کہا دنیا کیسے چلے گی؟ دنیا چلتی نہیں, لیکن پاکستان کیوں چل رہا ہے؟ کیونکہ ادھار. تو یہ بھی خبر ہے, آپ کو موبائل سے پتا ہوگا کہ یہ جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے, اس نے اپنی فیملی کو امریکہ بھجوا دیا ہے. اپنی بیوی کے 2 بچے اس کی پہلی وہاں سیٹل ہیں. چوری چھپے اس نے نکال دیا. لوگ کہتے ہیں نکل کیسے گئے, کسی کو پتہ نہیں لگا. قطر ایئر کے تھرو یہ بھاگ کے چلے گئے. تو یہ, اور پھر کہتے ہیں $5 ارب یعنی $بلین اس نے پاکستان کا پیسہ وہ منی لانڈرنگ کر کے دبئی میں جمع کروایا ہے. اور دبئی چونکہ آلریڈی انڈر کلاؤڈز ہے, وہ تو خود ان کے حالات خراب ہیں. تو اس نے پہلے ہی اپنا حساب کتاب جو ہے وہ شروع کر دیا ہے. یہ مری قوم نہ ہو تو اس کو پتہ لگے نا کہ اس ملک کو کون کھا رہا ہے, کون کھا گیا ہے, کون کھانے والا ہے. یہ بدبختی ہے مبارک صاحب ہماری پاکستان میں. بہت شکریہ سر. جی مہربانی. نہیں, جو بات اصل ہے کہ ہمارا ترقی کے ساتھ کیا تعلق ہے. ہم جس چیز میں ترقی کر رہے ہیں وہ آپ کو بتائیے. آگے یہاں پہ بتانا کہ جناب پاکستان کی طرف میری آنکھ سے نہیں دیکھے گا, آدھا پاکستان گم ہو گیا, ٹوٹ گیا, 90,000 جنگی قیدی بن گئے, ہماری طرف میری آنکھ سے نہیں کوئی دیکھے گا. جی کیا بات ہے یار, لمبی چھوڑی ہو. بے وقوف قوم میں گدے بیٹھے ہوئے صاحب نے, ان کو جو مرضی سناتے رہے.
کون سا کسی نے سوال کرنا ہے؟ جو کر لے گا اس کے لیے مصیبت بن جائے گا. وہ ایک نے کہہ دیا تھا آپ کی وہ ماں آ گئی ہے تو اس کو اٹھا کے لے گئے, اس کا پھر سوشل میڈیا پہ آئے میں دے گا. تو جب قوم بدبخت ہو تو ظاہر ہے پھر ایسے نصیب ہوتے ہیں. خالی پلاؤ چینل کو سبسکرائب